الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا وهادينا ومهدينا ونورنا ونور أجسادنا ونور أرواحنا ونور يميننا ونور قدامنا ونور إسلامنا ونور ربنا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كلامه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم بارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين
سلموا يا قوم بل صلوا على صدر الأمين مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين درو شریف بلند آواز اللهم صل وسلم بارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين نهايتي واجب الاحترام سادات کرام وعلماء عظام ائی برادران اسلام پیارا مسلمان بھائرو عزیزو دوستو اجو کی ہنا بابرکت جائے تھے بابرکت ہن محفل میں اواں پیاری جماعت جے آڈو مو گنہگار قرآن مجید جی ہکڑی آیت سگوری تلاوت کئی آ انشاء اللہ العزیز انہی کے بارے میں کچھ گالیوں تواں دے آڈو پیش کرنے جو ارادو آ دعا کہو رب العالمین مکھے توفیق نصیب فرمائے پانچ محبوب کریم کے صدقے اللہ تعالیٰ مکھے حق سچ چوڑ کی توفیق عطا فرمائے ان سے گڈ یہ بھی دعا فرمایو رب کریم جل جلال و من والو پانچ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے تفیل کے حق سچ بدھن جی توفیق عطا فرمائے ان تے عمل جی توفیق عطا فرمائے جی حاضری منظور مقبول فرمائے مجھا دوستو الحمدللہ کم کار جی موسم آ تمہاں ڈیہ جو لابارہ کہو تھا محنتوں کہو تھا رات جو تمہاں کے آرام جی سخت ضرورتا پر اواں پانجی پیاری ننڈڑی پھٹائے سبنی گالن کھاں بے نیاز تھی اللہ پاک جے پاک کلام بدھن جے لائے ہن بھلاری جگہ تے گڑ تھے آئے ہو مجا سوڑا امید کجے تھی رب العالمین انشاءاللہ تواں جا اساں جا دینی دنیوی مقصد پورا فرمائیندو ہی جے کے پان خالی جھولیو کھنی آیا ہوں سے انشاءاللہ تعالی بھرے پو روانہ تھی دازو آؤ تواں جے آڈو سب خان اول تلاوت کیل آیت کریمہ جو ترجمہ بدھایا ان کا بعد میں جے کے ان سا متعلق گالیوں ہوں دیوں انشاء اللہ العزیز پیش کرنے جی کوشش فرمائندس کندس رب کریم شل تواں کے اساں کے حق بدھن حق سمجھن جی توفیق عطا فرمائے ماشاءاللہ تمام گھنا بڑے مقدار میں تواں گڈ چھایو ائی تواں میں امید کیا تو تے جترا نہ گھنا آیو اترے وڈی بلند آواز سا مجھے مٹھڑے حبیب تے درود پڑھو تواں کے قرآن کریم جی آیت جی معنی بدایا صلاۃ شریف اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وأزواجه وبارك وسلم عليه ابا ناراض تو کون تھی دو نا ما چو تو تما آسمان ڈارے وجندو پر تے کم ہی بیو سبھی اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآلہ وصحابہ وازواجہ وبارک وسلم علیہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ ومن والو پانچ پاک کلام ارشاد فرمایو من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا مجھے میٹھے رب کریم جل جلالہ ومن والو فرمایو تکیر بھی ہوجے
من عام لفظہ کیر بھی ہو جائے رب کریم یہ کون تو فرمائے تو فلانو ہو جائے فلانو ہو جائے امیر ہو جائے غریب ہو جائے سندھی ہو جائے ہندی ہو جائے عربی ہو جائے اجمی ہو جائے نن وہ جو مٹھو رب فرمائے تو کیر بھی ہو جائے یطع اللہ والرسول او کیر بھی شخص جڑے تابعدار تھیندو اللہ پاک جو ائی اللہ جے رسول جو اللہ تعالیٰ فرمائے تو کیر بھی آ پر شرطا تابعدار اللہ جو ائی فرما بردار رسول اللہ جو ہو جے یہ بگالیوں جڑے ان میں لبھجوں تو کیر بھی ہوندو اللہ تعالیٰ فرمائے تو فاولائک تو یہ تابعداری کرن والا مع الذین انعم اللہ علیہم کیا مجے دہارے انن سا گڈ ہوندا جن تے اللہ پاک جی نعمت سجن سائیں آیت سگوری جی مانا ما پوری کندس پر تھوڑو انہیں تے توجہ کیو کیڑی وڈی بشارت کیڑو وڈو احسان جو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ ومن والہ یو بھی قید نہ تھو لگائے تنیک ہو جے صالح ہو جے فرما بردار ہو جے سٹھو ہو جے پاک دامن ہو جے کیر بھی ہو جے اللہ تعالی فرمائے تو کیر بھی آ بس گال یا دسو تو اللہ جو ای اللہ جے رسول جو فرما بردار وہ شخص جو اللہ ائی اللہ جے رسول جو فرما بردار ان جے لا رب کریم جی ذات فرمائے تو انن سا گڈ ہوندو جنتے خدا جی نعمت سبحان اللہ واقعی صحیح گالا اصل میں انسان جو منجا دوست مان ائی مرتبہ قدر ائی قیمت فرما برداری میں بے فرمان اللہ جو نبی نوح علیہ السلام جو پٹرا پر اللہ تعالیٰ فرمائے تو انہو لیس من اہلک اے مجھا پیارا نوح نبی ما رب العالمین فرمایا تو یہ تجھے اہل ایال میں ہی نہ ہے چھاجے کرے جو انہو عمل غیر صالح انہی اجے کرے جو انہی جا عمل خراب ہل انہ میں نیکی جی کاب بھوئی کانے کا ما اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات نکے تونجے اہل ایال مائی مار تو کرے شجا پر اجے تونجو فرما بردار ہو جے ہاں تو سونتے سہاگو تھی پوے ہاں اکڑے پاسے تونجو فرزند ہو تو وری بے پاسے مجھا پیارا نبی تونجو فرما بردار ہو جے ہاں پر اجے تونجو فرما بردار نہ ہے تما اللہ تعالیٰ فرمایا تو انہو لیس من اہلک اہل میں ہی داخل نہ ہے اسا کہ اللہ پاک جے نہ قرآن کریم جے آیت ما ثابتو تو اللہ پاک وٹ قدر قیمت فرما برداری جو آ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری چھا جو قدرہ سا وٹ ادا اللہ وٹ چھا جو قدرہ چو مسنگا لائی دو تو پو مزو تھی دو چو فرما برداری جو کیڑو قدر اللہ سائیں وٹ اللہ تعالی فرمائیں دعا افر ایت الذی من اتخذ الہہ ہوا او مجا مدینے جا بھی رسول اللہ علیہ وسلم تو ان مانو کے دس جے کو پہجے نفسانی خواہش ان کے اللہ بنائیوں ویٹھو آ ما اللہ کے منجئی کو نہ تھو پہجے نفسانی خواہش ان کے رب بنائے تھو مجھے محبوب مدینے وارے میر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو جے کو نہ اللہ جو چون کرے نہ اللہ جے رسول جو چون کرے او یہ سمجھو تا پہجے نفس کے پہجے خواہش ان کے اللہ بنائے تھو ایڑے مانو کا اللہ بھی بیزارا تا اللہ جو رسول بھی بیزارا قدر ائی قیمت فرما برداری کے چھا کیا دا دنیا میں نہ ڈٹھو تھا اولاد کہ کے پیاری نہ ہے اولاد کہ کے کوڑیا نہ نہ اولاد جے لا انسان چھا نہ چھا کندو دنیا میں الائے چھا تھو کرے پیو پر ہکڑو پٹر فرما بردار ہوندو ہکڑو پٹر بے فرمان ہوندو آہن بنی جو ماں پی ہکڑو ہکڑو خون ہکڑو نسل پر مجھا دا جے کو فرما بردار ہوندو سو اکھن جو ٹھار ہوندو بے فرمان کے پیو تے نکالی بھی دئی چڑی دو اخبار میں بھی دی دو بابا ہو نہ ہے دیتی لیتی پاجے متھے تے ونی کرے مجھے بلایو کچھ
कुछ भी ना है नफे नुकसान जो मालिक पान अथव अबा हूं तो आया ना अबो भी बेजार थी वने अम्मा भी बेजार थी वने आई हुन के निकाली दई छरे आम इत्तला बाबा है कावश अखबार में आयो सही इब्रत अखबार में आयो मेहरान अखबार में आयो फलाने मानू के पीयू घर मा कड़ी छरे अबा छो तो कड़े सपियो इनी जे करे तो कड़े जो पीयू जो बेफरमाना माओ जो बेफरमाना पर उन जो बियो भाव आ जेको 24 कलाक अबे अम्मा जे फरमान में आयो अखिन जो ठार हुंदो आ जेरे ही पी उनके मिल्कत दई छे जेरे ही जमीनू उनके हवाले कर छे जेरे ही बंगला उनके हवाले कर छे कारू मोटरू बैंक बैलेंस उनके हवाले कर छे मुझो फरमा बरदार बचड़ो आ अल्लाह तबारक व तआला जल जलालू मन वालो फरमाए तो मां तवा जो भी खालिक आया अरबन जो भी खालिक आया अजमिन जो भी खालिक आया हिंदन सिंधन जो भी खालिक आया अमीरन गरीबन जो भी खालिक आया याद रखो खालिक सबरी जो आया रज़्ज़ाक आया मा मिन दाबतिन फिल अर्द इल्ला अल्लाह रिज़्क़हा रोजी सबनी के भी दींदुस कुत्ते के भी दींदुस त मानू के भी दींदुस पर यार प्यार उन्हीं सा कदुस जेको मुसाई मुझे मदीने वारे सा प्यार कदो सुभान अल्लाह अदा माला सही जो चवाला गलत तो चवा असल गाल त फरमा बरदारी जी खुदा जा फरमा बरदार थी पौंदासू खुदा जे रसूल जा फरमान बरदार थी पौंदासू तो रब करीम तो मुझा करीम उन करीम के करम की गाल थी कजे खारायण पियारण वारो गाल बसरो बियो आ ऐ करीम एक अज खजाने गईब गिबर तरसा वजीफ खुरदारी ऐ करीम तो ता कुर्बान वजा जो पांजे गैब जे खजाने मां जेके बुतन जा पुजारी हल तन के भी रिज़्क रोजी दींदो आ अजा बेचारो मुसलमान दुखन में वाणिया मजन में मूर्तु पूजन बुत पूजन 24 कलाक शिरक में उनके रिज़्क रोजी कुशादो दई छरे अल्लाह ताला असा के भी दे तो असा के भी कोन तो छरे पर मुजा दा रिज़्क रोजी जण तो सुद सुवायदो हा अल्लाह ताला वायदो फरमायो आ तमा रब्बुल आलमीना सबनी के पाली दो आया मुजा सोणा इए न भाए त फलाणे के इक्तदार आ इए न भाए त फलाणे के पेजारो आ इए न भाए त फलाणे वट टूडी आ इए न भाए त फलाणे वट जमींदारी आ इए न चो त फलाणे वट बैंक बैलेंस आ इन के न निहार जा इए दिस जा त अल्लाह जो फरमा बरदार केरा رب العالمین فرمائے دعا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ما رب کریم جی ذات با برکات پاجے پاک کلام میں فیصلو تو فرمائے چا تما رب العالمین وٹ عزت انہی جی اج کو تمام ودیق متقی پرہیزگار اکرم اسم تفضیل جو سیگوا ان دی معنی ہے سبنی کا ودیق عزت وارو اللہ تعالی فرمائے تو سبنی کا ودیق عزت ما اللہ پاک وٹ انی جیا جو کو اتقاکم توا ما ودیق متقی ائی پرہیزگار ہوندو پرہیزگار متقی فرما بردار ہوندو جو کو ودیق فرما بردار اللہ تعالی فرمائے تو رزق سبنی کے دیندو پر عزت انی جیا جو تا ما پرہیزگار ہوندو اللہ صحیح شل توا سا کے فرما برداری نصیب کرے ڈاڑے تے چاو اللہ جے کاملن بانن جو دربار اتے اللہ جا کامل ولی رہی ویا ہن انہن جا بچڑا ہتے ہن متبرک جگہ دل جے حضور سا دعا کردے انشاءاللہ بیڑا پار تھی ویندا سبے چاو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وَسَلَّمْ عَلَيْكَ يَا حَبِيبَ اللَّهِ وَرِي بِيَوْ دَفُو صَلَّى اللَّهُ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ وَسَلَّمْ عَلَيْكَ يَا حَبِيبَ اللَّهِ اَنَا چھا اللہ تعالیٰ فرمائے تَمَيُّتِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ جے کو بھی تابدارا اللہ جو اے اللہ جے رسول جو فاولائک مع الذین انعم اللہ او انہن سا گڈ ہوندو جے تے اللہ جو انعام سبحان اللہ اسان جے سندھ جے مشہور ولی
سونے بھٹائی صاحب ان آیت جو ترجمو کیو آ بدندو شاہ صاحب فرمائے تو رانے وٹا رات مکھے نو نیا پو آئیو لدھاؤں لطیف چوے ناتر وٹا نات ہنے کان پچھن تھا ذات آیا سے اگھیا آیا سے اگھیا رسنو ہی ہوا تو مجھے محبوب جے درتے کیر تو جھکے رسنو ہی ہوا تو مجھے رب کریم جو فرما بردار کیر تو بن جے وہ جو کو اللہ جو فرما بردار تو بن جے ای اللہ جے رسول جو فرما بردار تو بن جے مجا دوستو عزیزو جو کو آئے سو اگ جیو ہاں سجنا عیسائی سونے نجی اللہ شاہ کے چوتھا یاد کیو مجا دوستو عزیزو ان قابلن ولین کے چوتھا یاد کیو کہ جے دل تے دستگیر جو ذکرہ کہ جے دل تے سوڑے کلندر شہباز جو ذکرہ کو حضرت غوث العالمین کے یاد کندو آ کو سوڑے بھٹائی کے یاد کندو آ کو حضرت روز دھنی کے یاد کندو آ کو سوڑے سائیں نجی اللہ شاہ کے یاد کندو آ انہی اللہ جے ولین جو چھو کہاں کے یاد گیرو آ انہی جے کرے جو آیا سے اگھیا آئے یہ انہی جماعت میں شامل ہویا جے کہ اللہ جے دربار میں جیے جو ایندا ویا اڑو تو خدا کے راضی کیوں اڑو تو خدا کے راضی کیوں اڑو تو خدا کے پرچایوں جو خدا جو قسم ا انن جے صدقے انن جے پویم جا بیسا پیر پیا چمیا سبحان اللہ ہاو یا نہ ابا انن جے کرے نہ صحیح انن جے اولاد جی عزت پیا کیوں انن جے آستانے جی عزت پیا کیوں انن جے دربار جی عزت پیا کیوں انن جے نالے جی عزت پیا کیوں موجا دوستو عزیزو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و من والو فرما بردار تے نظر کندو ا توا اسا جے متھا لازم فرما بردار تھی پوں وہ بیڑائی پار تھی پوندا ہانے اللہ تعالی فرمایو تو فاولائک ما الذین انعم الله علیہم یہ فرما بردار انن سا ہوندا جن تے خدا تعالی انعام کیو ا ارے قران کھو پچھو تھا تو کیر ہم جن تے اللہ جو انعام ہے سبحان اللہ مولوی تو چوے تے مت اللہ راضی یا چھو مولوی جمانو ما وٹیندا ہن تعویذ لکھیندا ہن فتوی پچھندا ہن پیشمام بنائیندا ہن وائز جو دعوت دیندا ہن سائیں سائیں کہندا اللہ ما تے راضی ہے ورے وڈیرے کھا پچھو چھو بابا مکھے اللہ اسی دھرائے چھجو ہا کتری زمین ا ہزارے تے ہاری ہن موجا خلق پئی بخ مرے موارا کتا پیا ہے شکل اللہ تما تیرا دیا وری گھنی موالی کا پوچھ جے بابا مایائی مزن میں ماں پیو تھا چر صبح مو تھا عرش موالی وری سبر کے مارے وی اڑے وری پاجے مو چندے اڑے یہ ملڑو جنت میں چھورا نیندا اڑے چھو نہ ویندا تے کو کھچر کھانو تھورا جنت جے در تے ڈنڈو کوڈو ہے رکھیو بیٹھو ابا کہ کے خدا سکایو کون ہے ہاں نہ صحیح سب کو پانی جائے تے اپن خوش لگو پیو اللہ تعالی فرمائدا کل حزب بما لدیہم فرحو سب کا جماعت سب کو ٹولو پانجے پانجے طریقے ائی مذہب تے خوشا تے ماتے اللہ راضی ا او منجا دوستو عزیزو وڑیا پانا میں بیٹھا ہا چون پائے مسلمان تے بابا یہ صفا ویدا باہ دے نرگڑے ویدا نرگڑے سرگڑے کون ویدا ہکڑی گال تھن ہکڑی جے چھٹا تے ہکڑی گال میں چھٹندا جے کیڑی تھن گال وڑیا پے پانا میں چون بیٹھا جے ہکڑی گال تھن تھک با ہن تھک با وہ تھک جی چندا رہا ہانے 2 منٹ تھا آرام کیوں چھا تھا کیوں انی میں رام جو لفظ چوندا ہن چھٹا تنی آرام میں چھٹا دار تو چھٹ دائی کوئی چھا میں چھٹ دا اوے چوندا تھک جی پوندا ہن پڑھدا ہانے ہلو دھری آرام کیوں وہ آرام میں رام جو لفظ اچے تو انی رام جو نالو وٹھن تھا تڈے چھٹا تا چھٹندا نہ تو چھٹندا ہی کون اڑے کھولو تو اسا تے ٹوکو دو کری او مجا دوست مسلمان بھا یاد رکھو قرآن کریم جو فیصلو اللہ تعالی واضح کرے چھو
سب کو خوش آتم تیرا دیام تیرا دیام تیرا دیام تی انامام تی احسان آپ پر ماں کعب گال کو نہ منی دوسے ماں اوہا گال منی دوسے کا بٹھڑے قرآن میں لکھی بھئی اللہ تعالیٰ فرمائے تو فَأُولَائِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ ان آیت کریمہ میں من بیانیہ بیان تھی کرے تجنتے اللہ تعالیٰ جو انعام آ اوے چار جماعتوں ہیں اوے کیڑوں چار جماعتوں ہیں اللہ تعالیٰ بیان تو کرے من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین پہری جماعت نبیان جی بی جماعت صدیقن جی تری جماعت شہیدن جی چوتھی جماعت ولیان جی انعام واریوں جماعتوں آہنی ڈاڑے چاہو بیڑائی پار گھنوں جماعتوں چار جماعتوں پیری جماعت میں موجادہ صفے اول میں شامل آہن خدا جا نبی انہ خاپو رب العالمین درجو بیان کیوں بیو درجو نبی ان خاپو وری صدیقن جو تریو درجو وری موجادو تو شہیدن جو چوتھو درجو وری خدا تعالیٰ کیوں آہے ولین جو موجاد دوستو ہاں انہی چین جنن جی گال کرے بودھو آخر گھر گالی ہوئی چار بیڑائی پا سبی چو صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ ماں تقریر کو نہ کر دو آیا ماں میری سبق بتا کے پکو کرائی دو آیا ہنے ماں تمہاں کے سبق لنو دساں بھیرو جاریو تمہاں ہنے یاد علائے وسریو ابا گھنیوں جماعتوں پہری کےڑی بی کےڑی ٹرین کےڑی چوتھی کےڑی واہ واہ سبق پکوا یو سائیں اقبال احمد شاہ جو فیضہ جو تمہاں سائیں جے پاڑے میں رہو تھا سائیں جی تمہاں تے نظرہ جو تمہاں بے خیالہ نائے ہو اما خیالہ ہی توجہ وار آئے ہو یہ سمجھو تمہاں ندھن کا نائے ہو تمہاں دھنن وار آئے ہو یہ جماعتوں چار پہری جماعت نبیان جی جنتے اللہ جو انعام آ بی جماعت صدیقن جی جنتے اللہ جو انعام آ تری جماعت شہیدن جی جنتے اللہ تعالی جو انعام آ ای چوتھی جماعت ولیان جی جنتے اللہ جو انعام آ ہنے اللہ تعالی فرمائے جو کو مجھو فرما بردار مجھے رسول جو فرما بردار وہ کیر بھی ہو جے انشاءاللہ تعالی یو قیامت میں نی چینی جماعت نساگ اگ تیرا ڈی سونی گا وَحَسُنَا اُلَائِكَ رَفِيقَ اللہ تعالیٰ فرمائے تو یہ وچارہ فرما بردار بنہا کہڑا جے کہ اللہ یا اللہ جے رسول جا فرما بردار انہی قیامت جے جہارے چینی جماعت انسا گڑھ ہوں دا کہڑا نہ سوڑا پیاتھا دا وَحَسُنَ أُولَائِكَ تَعْدَا سُوْنَا ہُنْدَا یہ رفیقہ پہنجا پان میں رفاقت میں ہُنْدَا مجھے رب کریم جی ذات بابرکات بھی انہوں نے رفاقت کے سارا ہے تو یہ جنی پان میں گڑھ ہُنْدَا تَعْدَا سُٹھا پیاساندہ نبیاں صدیقاں شہیدن اے ولیاں جے جماعت میں اساں جہڑا بھی جے کرے گنڈ جی ویا فرما برداری جے صدقے اساں جو بھی بیڑو تریپ دنیا میں کترا فرقہ ہن ہکڑا تھا چون ہتھا ہتے بدو بیا تھا چون ہتے بدو چیا تھا چون چھڑے جو ابا آہن یا ناہن نماز سبی تھا پڑھن چو نماز ٹھیکا ہتے بھی نماز ہتے بھی نماز ہی اب نماز پر سوچو ای نماز جیلا سبھائی الحمد بھی پڑھندا ہن ہاو یا نا الحمدللہ رب العالمین سب تعریف اللہ جیلا جے کو عالمین جو ربا
الرحمن الرحیم جے کو رحمان بیا رحیم بیا مالک یوم الدین جے کو جزائی سزا جے دیا جو مالکا ایاک نعبد و ایاک نستعین مولا تو اسا کے توفیق دے تسا تنجی عبادت کیوں ایں تو کھائی مدد گھراؤں اگتے اہدنا الصراط المستقیم یا اللہ اسا کے سدھی وات تے ہلائے صراط الذین انعمت علیہم وات انہن جی تے ہلا جن تے تہجی نعمت کہن جی وات تے ہلا جن تے تہجی انہن جی وات تے ہلا جن جی جن تے تہجی نعمت وارا کیڑا ہانے تے بدھی ہانے تو بدھی انعام تالہم اوے نعمت وارا مولا ان جو رستو دیکھار جلتے نعمت کی تھی کیڑا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین نبی صدیق شہید صالح ہانے یہ سمجھو تے ہتے ہتھ بدھن وارو ہو جے ہتے ہتھ بدھن وارو ہو جے ہتھ چھوڑن وارو ہو جے پر نماز میں چوندو آ مجا مولا نبیان جو رستو دیکھار صدیقن جو رستو دیکھار شہیدن جو رستو دیکھار ولین جو رستو دیکھار وہ سلام ورا پھری ونے تا ہونا جی نیت پر نماز میں چوندو آ چینی جو رستو دیکھار نماز میں چھا چوندو آ نبیان جو رستو نماز میں چوندو آ صدیقن جو رستو نماز میں چوندو آ شہیدن جو رستو نماز میں چوندو آ ولی انوارو رستو ہنے نماز میں تیہو چارہی رستہ چینی جا گھرے پہنے سلام ورائن کھا پو کہیں کہ رستہ نبیان تے کاوڑے ہو بیٹھو آ کہیں کہ رستہ صدیقن تے کاوڑے ہو بیٹھو آ کہیں کہ رستہ شہیدن تے کاوڑے ہو بیٹھو آ کہیں کہ رستہ ولین تے کاوڑے ہو بیٹھو آ او سنت جماعت وارا تو کہ لکھ مبارکو ہو جن تو کہتے کاوڑے لکو نا یہ چارہی تو ہنجے اکھن جا ٹھارا ہے آئے یا نہ آئے نبی بتو جے اکھن جا ٹھارا تو صدیق بتو جے اکھن جا تھار جے شہید اب تو جے اکھن جا جے ولیت اب تو جے اکھن جا تھار انما ثابت چھو ان آیت کریمہ مجھا ثبوت ملو تب یا جے کے بھی فرقہ ہیں مجھا دا جے کے نبیان تے کاوڑل اوے بھی گمراہ جے کے صدیقان تے کاوڑل اوے بھی گمراہ جے کے شہیدان تے کاوڑل اوے بھی گمراہ جے کے ولیان تے کاوڑل اوے بھی گمراہ پر جہن جو چینی جماعت انسا پیار ای محبتاتن جا بیڑائی پار انہ جیڑا مکھے نالے کھڑنا جی ضرورت کانے سائیں سونے اقبال مشاہ کے نالے کھڑنا جی ضرورت کانے اساں جے سائیں کاری صاحب کے ضرورت کانے سائیں حضرت مولانا حاجی گلہ سن کے نالے کھڑنا جی ضرورت کانے چھو سا نالو کھڑوں سب کہیں کہ قاضی دل میں ویٹھوا ونی رات بسترے تے سوچ جا تد نماز میں چوندوا اہدنا صراط المستقیم صراط اللذین انعمت علیہم اے انعام وارا ہوئے چار جنا ہم ان کے قرآن سارا ہے تو نبی صدیق شہید ولی ہنے تو ونی گھر سوچ جا تا کیڑن کے منی دعا کیڑن کے نمنی دعا جے توارو ضمیر چوے تا چارہی حق تے تم مبارک تھی پر جے یار کیسا نہ کیسا تو کہ حسد ای ساڑا تا پو یار اللہ پجائی عبد الرحیم شاہ کندو ہی مسکین شاہ کندو کچھ بھی کون تو کرے سکھا بدھائے سکھا تو بھی کچھ نہ تو کرے سکھا مجادہ پہنجے قاضی کھا پچھ پہنجے ضمیر کھا پچھ نہ توں کہیں ملا جے چونتے لگو نہ کہیں موالی جے چونتے لگو نہ مجادہ دوست عدیز کہیں گمراہ جے چونتے لگو تو اللہ جے قرآن کھا فیصلو وٹ کہیں جو بھی ترجمو ونی کھول ماں تو کہ نہ تو چونتے لگو فلانے مولوی جو یا فلانے مولوی جو کیڑی بھی بولیے میں قرآن جو ترجمو کھولے نہیں آئے تن جی مانا کر تو کہ خدا جو قسمہ پانی پانا پتو پہ جیوی دو سبھی چو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مجا دوستو اساں جے لات ہکڑی آیت ای کافی آ پر ما ان آیت کریمہ جے شاہدی جے لات بی بی آیت پیشتو بتھی پون اساں جے لات ہکڑی بھی کھوڑا ابا قرآن جی ہکڑی آیت بھی کافی آ پر وری انہ جے ثبوت جے لات اجا ودیک مضبوطی جے لات بھی آیت بدھ
اللہ تعالیٰ فرمائے تو وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا اللہ تعالیٰ فرمائے تو وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ جے کو مخالفت کرے مجھے رسول جی مِن بعد ما تبین لہ الہدیٰ انہ کا پو جو ہن جے متھا ہدایت کھلی چکی وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ اے مومنن جو رستو چھڑے پیو رستو وتائیں اللہ تعالیٰ فرمائے تو نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا جاڑے پھرے ہوا اساں بو انہ کے اوڑے دھکو نہیں شریندا سے وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ اے اساں انہ کے دوزخ میں پہنچائیں دا سے وساعت مسیرا وہ تمام پھرن جی خراب جایا مطلب چاہت اللہ تعالیٰ فرمائے تو کے رستو وٹھنو وا تم مومنن وارو رستو وٹھنو وا کیڑو رستو وٹھنو وا اے مومن کے رہن جے کہ نبیان کے صدیقن کے شہیدن کے صالحن کے نبیان کے صدیقن کے شہیدن کے ولیان کے منل ایہی مومن تھی بیو مومن کے ربی کونے کو نکو کنٹھے وارو مومن نکو کولا بے وارو مومن نکو تسبی وارو مومن نکو پٹکے وارو مومن نکو لنڈی کانچ وارو مومن نکو حیدر مولا کرن وارو مومن نکو ماتم کرن وارو مومن نکو پٹکے کٹکے وارو مومن مومن اوہو جے کو محمد امیر سا پیار کرے اساں وٹ تا تھولو آن مومن تھن قاضی دوست محمد اللہ سی جنت نصیب کرے سی چئی آنے جو کولا بوٹری آنے جو کنٹھو ستے آنے میں مومن تیار گھنے میں ست آنا اگے آنا ہوں دا ٹکا پیسہ پو آنا ہانے گھنے پیسہ نکری پیا ہن اور مجھا دوست یہ مومن جی نشانی نہ ہے مومن انہی کے چاہے بوا جے کو اللہ دے نبیاں سا جے کہ انعام وارا ہن صدیقاں سا شہیداں سا صالحاں سا انہاں سا پیار کرے تو روح زمین تے نظر ڈوڑا ہے مغربا ہی مشرقا ہی شمالا ہے جنوبا اج کل دنیا تمام سوڑی تھی ویا ٹی وی تھا کھولیاں امریکہ جو خبروں پیو چن ٹی وی تھا کھولیاں برطانیہ دے ورن ورن شہرن کے اسا ڈسی رہیا ہوں دنیا دے تختے تے کو بھی اڑو شہر کونے جے کو تہا کے وگڑن میں ڈر نہ چے دنیا تمام ننڈڑو گلوب تھی ویا ننڈڑی تھی ویا تو جے اکھن دے آڈو آ تو جے نظر دے آڈو آ منجا دوستو عزیزو ہکڑی ننڈڑی سکرین میں پوری دنیا اچی ویا اگے دنیا لمبی ہوئی پر ہانے دنیا سوڑی تھی ویا تو پوری دنیا میں نظر ڈروڑا روح زمین تے تو کے ولی ملدو تا اہل سنت جو ملدو مجا دڑا مجا بچڑا او مجا بھا ماں تو کے کھولے بدھایا اج کل کو دور اندھائی وارو دور کونے اج کل روشنی جو دورا دنیا لا کتھے ونی پہتی ہے دنیا اللہ چھا پئی کرے تو سجی دنیا جو نقشو ڈس پوری دنیا جو غور کر مجادہ جکرے کتھے تو کھے ولی ملدو مشرق میں ملے مغرب میں ملے یورپ میں ملے جرمنی میں ملے جاپان میں ملے ایشیا میں ملے اولہ میں ملے اوبھر میں ملے تو کھے ولی ملدو تو نبیان کے منجنوارو صحابن کے منجنوارو اہل بیت کے منجنوارو این ولیان وارو ملدو صحابہ جو دشمن ولی نتو تھی سگے اہل بیت جو دشمن ولی نتو تھی سگے نبیان جو دشمن ولی نتو تھی سگے ولیان جو دشمن ولی نتو تھی سگے صدیقن جو دشمن ولی نتو تھی سگے ولایت ورہائیں دعا علی سوہنو وہ علی ان کے ولایت نہیں دعا جیسا علی جو پیار ہوں دعا ابا مولوی کھٹان چاہ سندھو میں الہیو کھوڑا مکھا وڈا وڈا عالم متقی پرہیزگار اہل علم ان سائیں اقبال مشاہ جی جو مسا محبتا پھر آئے گرائے چبا عبد الرحیم تو ضرور اچ اڑے سائیں مکھا بیا وڈا بزرگ گھنائی تن کے گرائے چے نہ ما تو کھے تو گرائے اڑے سائیں جی محبتا نا با تا علی سائیں جی بھی محبت جیسا ہوندی ولایت جی ونڈ انہی کے نہیں دو یا کہ بے کے نہیں دو ڈاڑے تا گلایو ولایت کے نہیں دو علی سائیں جیسا پیار کندو جیسا محبت کندو جے کو علی کے وندو جے کو علی سائیں جے کے بھائیں دو ان کے سونو علی المرتضیٰ ولایت نہیں دو متا تو چوے تا سا سنی علی کے کون منو تھا اسا جو تا عقیدو تا قیامت تائیں ولایت ورہائے بھی علی وٹا ایندی دستگیر جو ٹھپو لگندو پو ولی تھیندو
یا رسول اللہ کیرا مویریاں کھنی ونجو تھی کہیں بچو تھی دماغ خراب چٹھی جائیں لکھی ہی تے پہتو نہ ہے سائیں اتھے نو تھے ماں سائیں میرا ڈنڈو میں تھے مہردو ساس ادھی شریو کیر بھی آنے تے خبر ہے سائیں وارا کچھ نہ کچھ اپنے ماں نہ شریو ساس نتھی گال وڑے مجھا چاہو تو بس کہا پجیا گال ہلے پہی تے پوچھٹھی شاہ جی انہی ننڈے کے چاہو تو انہی چٹھی لکھنا وارے کے گولے وٹھی آئے کیا چکیس گی ہے چیزیں تے تڑی سانس سبے چاہو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ڈاڑے ڈاڑے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ او مجا دوستو عزیزو ولایت ورہائیں دو علیا تصدیق ان جے متھا پیران پیر کندو آ اجکل پیران پیر گھنا تھا سڑائن دستگیر بھی سڑائن تھا پر وڈی گال غوث العظم بھی سڑائن تھا پر یاد رکھو مجھے پیر جڑو کہنجو پیر نیا مجھے پیر جڑو کہنجو پیر نیا در کھوڑ مگر دستگیر نیا در کھوڑ مگر دستگیر نیا اساں تا ہوں قادری اساں تا پکھے پیائی پیران پیر جے آئے ہوں پر خدا رو قسم نقشبندی سلسلے جو امام حضرت امام ربانی مجدد الفسانی مجا دوستو عزیزو وہ کامل ولی وا جو مجادہ سرہند شریف میں جمے تھو تو پورے ہندوستان ماں ساز ختم تھیا جاگو تھا چھا چھا دہلڑی وجڑ پھٹو کرے رنو چنگ وجڑ پھٹو کرے رنو سرزے وجڑ پھٹو کرے رنو یقدارے وجڑ پھٹو کرے چھجو تمبورو وجائے تا وجے کو نہ پیو نگارو وجائے تا وجے کو نہ پیو جے کے بھی دنیا میں سازہا لنگھا منگڑھار میراسی کٹے کٹے تھکا پر آوازی کو نہ پیو نکرے مجھا دوست حیران تھیا تا چھا سببا دہل جو کم آواز کرنو ناسارگی جو کم آواز کرنو یقدارے چنگ تبورے جو کما آواز کرن یہ ترا ساز آواز چھونا تھا کڑھن یا گال بادشاہ وٹ پہتی بادشاہ چھو یہ وری کیا ہوں دو ساز ہوں نہ بجے گھرائیں وڈا وڈا گویہ پورے ہندوستان جا ساز گھرائیں اترا سازن جا نالان جو معمولی کے کتے ہی دا مجھا دوستو سب ہی ساز گھرائے سازندن کے تہیں وجائے ہو دھک ہنن پیا پھوکوں جن پیا آواز ہی نہ نکلے چاو سبحان اللہ بادشاہ چو کچھ آئے چاہے چاو کچھ اور مجھا دوستو عزیزو مسلمان بھائرو بادشاہ چھا کہو مجھا بھاو عزیز عالم گھرائیں ولی گھرائیں درویش گھرائیں سب نہیں اچھی ڈٹھو تو برابر ساز نہ پیا وجل بادشاہ سلامت کے جو ساں کے کا خبر کا نہ تھی پوے کچھ بھی پتو کو نہ تھو پوے ہکڑی گال سمجھ میں اچھی تھی تو اللہ پاک عالم ارواح کھان کو زمینت اہڑو پاک روح موکلوا جے کو انسانی شکل ہونا تھی اختیار کہی جے کو محمد جے شریعت کے نئے سر جیرو کندو جے کو مجدد ہوں دو انہ جے فیض جی برکتا جو دنیا تا ساز ختم تھی ہو جا چا کہیوں گولیوں گولیوں تا حضرت امام ربانی جاؤ ہو جے
بھلی جائوں مائروں سدیوں صالحن محشر جے میدان میں انہن نا جملن باقی بین ویچارن او جاگا اجایا کیا مجھا دوستو عزیزو او نقشبندی سلسلے جو امام قادری نہ ہے نقشبندیا پر انہ بزرگ پانجے مکتوبات شریف میں لکھوا تا قیامت تائیں جے کا ولین جی لسٹ ٹھندیا سا حضرت علی جے ہتھا ایندیا اہل بیتن وٹا تھیندی تھیندی پیران پیر وٹ ایندیا پو پیران پیر صحیح کندوا اوہو ولی تھیندوا ماں تا پانجے پیر دی تعریف کندوس تواب کندو بیو کو کندو پر مزو انی میں آنا جو موجا دوست نقشبندی سلسلے جو امام پر حق جی گال کے تسلیم تو کرے پیو موجا دوست ہمیشہ قانون یو تھو تا فضیلت وارو ای فضیلت وارے کے سنانندو آ کیر ڈاڑھے تا گل آیو فضیلت وارو فضیلت وارے کے سنانا دوا چور چور کے سنانا دوا بدماش بدماش کے سنانا دوا موالی موالی کے سنانا دوا مولوی مولوی کے سنانا دوا فضیلت وارو فضیلت وارے کے سنانا دوا واہ امام ربانی تجھے فیصلے تا قربان ونیا ایڑو فیصلو فرمائے تھی تو پانو فضیلت وارو آتا سوہنے پیران پیرہ کے بھی سنانے تھا کن مانو جی دشمنی پیران پیرہ ایڈی دشمنی جو سیدو ہی نہ تھا منجن بیو تا چھو سیدی نہ تھا چون معاذ اللہ تو کہ خبر سونو عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ موجا دوستو حسنی این حسینی چاہے چاہو موجا دوستو حضرت عبدالقادر جیلانی جے بابے جو جو کو سلسلو نسبان سائیں امام حسن ساتھو ملے وری جے کا اممہ جی جاہے نانانو سلسلو سو سونے کربلا وارے حسین ساتھو سندھی میں چاہ چاہے وہاں تانی پیٹے پٹ چھا تانی پیٹے پٹ ہے جے کے کپڑا تھی نا سہی ہے نا کپڑے میں جے کی ڈگھی تارہ ہوں دیا مجا دوستو نکے تانی چاہے بوا آئی جے کا سوڑھی تارہ برواری انہی کے مجا دوستو پیٹو چاہے بوا وہ کدھے کپڑو ایڑو ہوں دوا جو ہکڑی تارہ سٹر جی ہوں دیا ہکڑی تارہ مجا دا کا بی ہوں دیا پر جے کدھے مجا دوستو بائی تاروں ہو جن پٹ جوں تو انہی چاہے بوا تانی پیٹے پٹ پیران پی رحمت اللہ لے تانیہ پیٹے پٹا ابو بھی سیدہ تا اممہ بھی سیدہ چاہو سبحان اللہ ابو حسنیہ تا اممہ حسینیہ او مجا دوستو عزیزو جکنے پیران پیر دنیا جے تختے تے سید اللہ ہے تپو کیر بیو سیدہ سوڑو شاہ لطیف جو دعا میرا شاہ مدد کر محیدین ملی آہی عبداللطیف جو تو وسیلو ای ولی ارے حسنی پیر حلی اچی کر کامار مرید تے میرا شاہ مدد کر داہ سنی دادی آہی عبداللطیف جو تو بادشاہ بغدادی ارے حسنی پی رہا دی اچی کر کا مار مرید تے میرا شاہ مدد کر اچی اوکھیا ویر للہ لگ لطیف چوے بھر پازی اڈے پیر او اولاد علی شیر اولاد چاو بھلا وگڑن وارا اولاد علی شیر کرکا مار مرید تے وہاں سوڑا لطیفتو لکھ جو بیت چاہی چھڑیوا ایڑو فیصلو کرے چھڑی چاو تا پیران پیر سچو سیدہ ڈاڑے چاو سچو سیدہ تمہوں جادڑا ماں تو جے خدمت میں عرض پہ کیوں تنسو نتا ذرا تھوڑو نقشو پھیرائے دسو من یتب غیر سبیل المومنین اللہ تعالیٰ جو قرآن تو چوے جے کو مومنن جے رستے کے پھٹو کرے بیو اختیار کرے نولیہی ما تولا جانے ونیے تو نیس دکو چھجو سنے ونیے بلی جانے پھرے وہاں نے پھیرائے اس ونسلیہی جہنم خدا تعالیٰ فرمائے تو میں نکے دوزخ میں بجنے وسات مسیرہ برے رستے تے تو ہلے بری جگہ ہے نجیہ مومنن جو رستو نصیب شل خدا کرے
یہ چین یار کے منن وارو نبین کے منن وارو صدیقن کے منن وارو شہیدن کے منن وارو ولین کے منن وارو ایو تھی مومنن جو رستو ہانے ماں تو سا وعدو کہ تو چین جو ذکر کرے دعا خیر جی کدا سے ہانے اگتے تہا درود پڑھدا ہلو فقیر جی گال بددا ہلو سبے جو صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ من النبیین سبق پر نبیان جی گال اچو تو نبیان جے سردار جی گال کیوں تو سبنی جو ذکر تھی ویندو اساں جے مرشد کریم حضرت پیر سائیں سوریہ بادشاہ کے ایکڑے فقیر چیو سائیں بگدرا مٹھ میں نہیں داں چھا چیں پڑ کھلی دینو فقیر چو سائیں چھو کھلیو پڑ فرمے تو پہا کوئی غلط ا جسی کی بھلا سمجھایو توا بچاؤ داں بگدرا ڈاڈے تا چو بگدرا مٹھ میں تو آپ چاہو تھا نا پر مجھو مرشد تو چوے تنیو پہا کو غلط تھا فقیر چو کے بلا کیا بھلا با گدرا کیا ہی دا چاہیں ول کھنی پٹ تا سبھائی گدرا ہتھا میں ول کھنی لونو دے ول کھنی چکے متے پٹ تا سو گدرا ہتھا میں مانو چاہ چاہ دا پنج آنگریوں برابر نہ ہے نا آئے نا زہی پیسے سورے تو چوے نا یا پاہ کو کوڑو آ قربان اللہ جے ولی انجے نظر آتا سہی پنجانگوری برابر ہن پڑھ فرمت ہاں برابر آہن برابر ناہن جو سیٹ لیوں ہن پر جے سٹرنیا چینیا کے کھنی نیوڑا تکر آئے تا پنجائی برابر اب آہے آنا ہے اے پنجم ہو جا دوستا سیٹ بیوں سیٹا کدیوں تپو برابر نہ ہیں پر جے ہکڑی نوڑت کرے ہکڑی ہیٹھ بھی متھے تا چپنجے برابر آہے یا نہ ہے چو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ذکر نبیم جو کندہ سے آدم کھامٹھی عیسیٰ تائیں پر کہڑے کہڑے جو ذکر کہوں اچو تو ول کے بنیاد کے منڈ کے محمد امیر جی تعریف کہوں تو سبھنی جی تعریف دیوی دی اسان جو نبی سبن نبیان جو سردار ڈاڑے چو اسان جو نبی سبن جو بیٹا ایسا فرمائیں دعا جوڑے جوڑ جہان جی پانا کئی پروار ہمی حادی حاشمی سردارن سردار سوہے صحابن ستھ میں مجھ مسجد منیاں دار پچھا رئی چنگا چودھار ہوا ہے کاندھا حبیب اسان مجھو محبوب سردارن جو ڈاڑے چو سردارن جو زور ساچو سردارن جو ایڑو سردارن جو سردار جو خدا جو قسم آوے خود نبی دعا کندہ مولا اساں کے آمنہ جی لال جو امتی کر اساں کے ان جو امتی بنا مجھا دوستو عزیزو محبوب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مقامی مرتبو اللہ تعالیٰ ایڈو وڈو بلند کروا ٹیسی پارے میں لکھو پیوا تلکر رسل فضلنا بعدہم علا بعد منہم من کلم اللہ ورفا بعدہم درجات اللہ تعالیٰ فرماتو اے رسول حکمے کھا فضیلت میں کوکے کھا متے کوکے کھا متے منہم من کلم اللہ ہکڑا ایڈا نبی جیسا اللہ کلام فرمایو ورفا بعدہم درجات ہکڑو وری اوہو نبی آجا جو درجو سبنی خام متا ہو سبنی تفسیرن لکھو آ تا انما مراد رسول اللہ جی ذاتا جا جو سبنی خان درجو متھے آ او مجھو حبیب کریم آ سبھی جو صلی اللہ علیہ وسلم ہانے خدا جی واسطے مسا تھوڑو گل ہائے جو ادڑا ماں تاہا کا پچھا تو جا جو سبنی خان درجو متھے قرآن تو چھے ورفع ورفع جا جو خدا درجو بلند کہو ادا جا جو درجو بلند آسو اسان جہاں تھوڑو گل آئے ہو تھوڑو ڈاڑے ڈاڑے گل آئے ماں بودھا کوئی کھل کچھتی جو دیا
असा जड़ो खाइंदो पियंदो शादियों कई हाओ खाइंदो पियंदो तू पांजे खाण के दिस सुबह जो के दो सारण में वणी गंद जो ढेर लाहे चे एड़ो जो मुला पते दिसे त पान जकर लजी थी पवे अबा सही तो चवा ला गलत तो चवा قربان نبی کریم جی ذات بابرکات اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جے کا محمد کریم جی کوارا وا فرمائی تھی والله ما رأيت قط قزرا الا شممت ريح المسك والانبر مجو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ایندا ہا مورے زدے ویندا ہا محبوب کریم موٹی ایندا ہا ما ہاسے کار ڈسن ویندی ہوسے چوی تھی خدا جو قسم ا کہ کا گندگی نظر کا نہیں دی ہی مشک ہی امبر دی خوشبو ایندی ہوئی چھائی دو مشک ہی ڈاڑے دا گل آیو مولی صاحب کہ چو بڑی تڑو نہ کر اے گھر واری موچڑا نہ نہیں تے مجو نالو لائے چا چندرا موا بغل میں دھپڑی تھی جڑو بلو مو پیو بڑی ہڈن تڑو نہ کر ये गंदो बूथ न थी वने तो मुझो नालो लाए छजा गालाई दे मानू मुह पर कदा थप थी अचे कुर्बान मुस्तफा जे के पघर हणे 90 साल गुजरी वने खुशबू न वने सुभान अल्लाह